देखा कि इमरान खान साहब की हुकूमत आती है और इमरान खान साहब की हुकूमत में अ, दोबारा हमें टीटीपी जो है ना वो केपीके में और दूसरी जगहों पे नज़र आना शुरू होते हैं, और उसकी बाद में हमें पता चला कि जनाब इमरान खान साहब की हुकूमत में कई दहशतगर्दों को टीटीपी के जो मुजरिमान थे, जो सज़ा याफ्ता थे, ख़तरनाक दहशतगर्द, उनको रिलीफ दिया गया, उनको छोड़ा गया, हालांकि वो सज़ा याफ्ता थे। फिर हमने ये भी देखा कि जी केपीके में इमरान खान की हुकूमत में टीटीपी से मुज़ाकरात पर जोर दिया और उनके 40,000 जंगजुओं को पाकिस्तान में आबाद करने की बात की गई। और उस वक्त जबकि इमरान खान की हुकूमत थी, केपीके में अमन था, नजर नहीं आ रहा था ऐसा, माँ सवाए आखिरी हिस्सों में फिर हमें खुद केपीके के जो पीटीआई के लीडर थे वो ये कह रहे थे कि दहशतगर्द अब हमसे रैमसन मांग रहे हैं, भत्ता मांग रहे हैं और दिस एंड दैट। तो इस सिलसिले में जाहिर है कि टीटीपी को अलाउ किया गया था और वो पाकिस्तान में इंटर हुए थे और उन्होंने फिर दोबारा अपने पॉकेट्स को हासिल कर लिया था। तो जब से जनरल आसिम मुनीर आए हैं, उन्होंने एक ऐलान जंग कर दिया है जनाब। उधर अस्करी क़यादत है, इधर आपके इत्तेहादी हुकूमत जिसमें जनाब पीएमएलएन है और पीपल्स पार्टी है, जेयूआई है। अच्छा, 2018 के इलेक्शन में आपने देखा होगा कि जी केपीके में दूसरी सियासी जमातों को इंतखाबात लड़ने का मौका नहीं दिया गया और सिर्फ पीटीआई को वहाँ मौका दिया गया था। तो ये बात काफ़ी हद तक इस्टेब्लिश हो गई थी कि पीटीआई और टीटीपी और इमरान खान की एक दो बड़ी मुलाकात और बड़ी तस्वीर भी सामने आई थी। इमरान खान के कई बयानात इस सिलसिले में। तो चुनांचे जब इमरान खान की हुकूमत जाती है तो फिर हम देखते हैं कि बाज़ाफ्ता तौर पर फ़ौज पे हमले शुरू हो गए हैं दोबारा। फिर हम बलूचिस्तान में देखते हैं, चमन में देखते हैं, ज़ोब में देखते हैं, हम केपीके में देखते हैं, वज़ीरिस्तान में देखते हैं। तो इसका मतलब ये है कि वो पॉकेट्स जो कि इमरान खान साहब ने उनको एक्सेस दिया था, जिनको निकाल चुके थे पाकिस्तान की फ़ौज और पाकिस्तान की, वो दोबारा कहीं ना कहीं आ चुके थे और अपना एक्सेस बना लिया था। ठीक। अब जबकि ये बहुत बड़ा जो आपके हुआ है, जिसमें 37, जो मेरी इत्तलात है, 37 अफराद शहीद हुए हैं और 200 शदीद ज़ख्मी हैं, और कहा यह जा रहा है कि एक इत्तला के मुताबिक इसमें दाइश इन्वॉल्व है। अब सवाल ये पैदा होता है कि जी तालिबान जो हैं वो कह रहे हैं कि जी वो कंडेम कर रहे हैं कि हम उसमें शामिल नहीं हैं, ख़ास तौर पे अफगान तालिबान। लेकिन ये उनका ये बयान इसलिए एक्सेप्टेबल नहीं है कि ये जो कुछ भी पॉकेट में रसाई होती है, क्योंकि इसमें बड़े बड़े असले आते हैं, बड़ी चीज़ें होती हैं, कहीं ना कहीं पॉकेट होता है। और आईएसपीआर, अभी आर्मी चीफ ने बयान भी दिया था और वज़ीर आज़म ने भी दिया था कि पाकिस्तान में दहशत गर्दी में अफगान शहरी इन्वॉल्व है। तो इसका हम्म। मतलब है कि पाकिस्तान में मौजूद 60 लाख अफगान मुहाजिरीन, में सबकी बात नहीं कर रहा, एक बड़ी तादाद जो है वो पनाहगाह है दहशत गर्दों के लिए। इस दफ़ा जो हमला हुआ है उसमें जाहिर है कि ये हमला हुकूमत पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज, फ़ौज के लिए, फ़ौज पे हमला है, मैं समझता हूँ हुकूमत पाकिस्तान पे हमला है और उन सियासी जमातों पे हमला है जो अब इलेक्शन की कंपेन करने शुरू हो चुके थे। और ये उम्मीद की जा रही थी कि 2018 की तरह अब उन सियासी जमातों को यहाँ पे कंपेन करने नहीं दी जाएगी जो एंटी टीटीपी हैं या दहशत गर्दों के खिलाफ हैं और मौजूदा सियासी इत्तेहाद का हिस्सा हैं। इसके अलावा जिसकी निशानदेही आपने बहुत बड़ी की है और वो बहुत बड़ी बात है, और वो ये है कि जी दोबारा सीपैक शुरू हो गया है। 2014 से 2021 में 5 कमर्शियल जोन बनने थे, लेकिन बहुत डिले हुआ, बंद कर दिया गया, सुस्त रफ्तार। अब दोबारा तेज़ ये काम हुआ है और वाइस जो वज़ीर आज़म है जनाब, वो आ रहे हैं 10 साल मुकम्मल होने पर। ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है। इसके साथ साथ ईरानियन डेलीगेशंस भी आना है, इसके अलावा और दूसरे मुल्क के लीडरशिप ने आना है। पाकिस्तान का वो सुकूत, वो जो एक मसलन पाकिस्तान को जो एक अंधेरी गली में फेंक दिया गया था, जिससे पूरी बैन अवी महज़िब दुनिया से अलग कर दिया गया था, वो दोबारा अस्करी क़यादत और मौजूदा क़यादत ने मिलकर जोड़ा है, जिसकी बुनियाद पर आप देख रहे होंगे इनका विज़िट भी हो रहा है और उनका विज़िट भी हो रहा है। तो ये ज़ाहिर है सीपैक किसी सूरत में उन दहशत गर्दों को और उन
بین الاقوامی طاقتوں کو قبول نہیں ہوگا جن کے مفادات کو نقصان پہنچے گا، کیونکہ سی پیک نہ صرف چائنا یا دوسرے ممالک کے لیے بہت اہم ہے، بلکہ وہ پاکستان کی بھی معاشی ایک طریقے سے رگ ہے۔ تو ایسے موقع پہ یہ حملہ کیا گیا ہے کہ ایک تیر سے کئی نشانہ، یعنی موجودہ حکومت کے خلاف ایک غار، اس کے ساتھ ساتھ افواج پاکستان کو باضابطہ تھریٹ، اینڈ اس کے علاوہ ان سیاسی جماعتوں کو جو الیکشن میں حصہ لے رہی ہیں ان کو تھریٹ، اور سی پیک کے حوالے سے چائنا اور پاکستان ریلیشن شپ کو تھریٹ ہے۔ تو یہ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ آپ کی باتوں سے اگر میں یہ محسوس کروں، اس موجودہ یہ جو لہر ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ پھر الیکشن والا بھی سارا معاملہ اس میں آ جائے گا، اس کا ذمہ دار سابق اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان دونوں کو ٹھہرایا جا سکتا ہے؟ جس طرح کہ آپ نے فرمایا، بڑا کھل کے آپ نے کہا کہ وہ 40,000 لوگوں کی جو آپ نے بات کی، اور پھر وہ افغان، بلکہ وہ تو باقاعدہ حوصلہ افزائی کی جاتی تھی نا سر عمران خان صاحب کے دور حکومت میں۔ یہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں، دیکھیں یہاں پر ہمیں چپ نہیں رہنا ہے، جی کیونکہ اس میں یہاں پر یہ بات ہم بالکل کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان اور سابق اسٹیبلشمنٹ کے 2-3 اہم ترین جو رہنما تھے، جن کے مفادات جڑے تھے، جو ایک ساتھ ایک پلیٹ فارم پہ کام کر رہے تھے، تو ہم اس میں صرف ایک بات کہہ دیں کہ عمران خان سب ساری ان چیزوں کے ذمہ دار ہیں، بالکل ہیں، وزیر اعظم کی حیثیت سے۔ لیکن پاکستان میں اتنا بڑا اقدام اٹھانے میں صرف وزیر اعظم اپنا رول ادا نہیں کر سکتا ہے، اسٹیبلشمنٹ کے ٹاپ کے لوگوں کا بھی اس میں اور یہ تینوں یا چاروں جو بھی لوگ تھے ان کا رول اس لیے ہے کہ ان کے بغیر یہ نہ تو اتنے بڑی تعداد میں دہشت گرد جو کہ آلریڈی آپ کے سزا یافتہ تھے اور بہت بڑے دہشت گرد تھے ان کو رہا کیا جاتا، اور نہ ٹی ٹی پی کو ایکسس دی جاتا پاکستان میں، اور پھر 40,000 لوگوں کو بسانے کی بات ہوتی۔ تو آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ کیونکہ آپ اتنی گفتگو کریں، ایک سیاسی اسٹرانگ تگڑی حکومت جو کہ عوام سے ووٹ لے کے آئی ہوتی ہے، اس کے پاس جب پاور ہوتی ہے تو وہ دہشت گردوں کو ختم کرنے میں کتنی سیریس ہے۔ آپ نے ذکر کیا جب سوات اسلام آباد سے صرف 100-125 کلومیٹر دور آ کے بڑے تگڑے ہو گئے، آصف علی زرداری صاحب نے فیصلہ کیا اور بڑی طاقت سے ان کو دھکیل دیا، ختم کیا۔ پھر ہم آگے آتے ہیں میاں محمد نواز صاحب کی حکومت میں رد الفساد، پاکستان کی سب سے بڑی، اس کو اندرون جنگ کہا جاتا ہے، بالکل کلین اپ کر دیا۔ تو ایک تگڑی حکومت جو عوام سے ووٹ لے کر آئی ہوتی ہے، اگر وہ اپنا سٹینڈ لیتی ہے تو وہ کتنا ان کے لیے کتنا مشکل، کتنا آسان ہوتا ہے دہشت گردی ختم کرنے پھر، اور پھر وہی رونا عمران خان صاحب والا۔ نہیں دیکھیں، کوئی بھی حکومت کے ساتھ ساتھ یقیناً حکومت ایک جماعت کی ہو سکتی ہے، لیکن یہ معاملہ اتنا گھمگیر ہوتا ہے کہ اس میں آپ کو تمام سیاسی جماعتوں کو آن بورڈ لینا ہوتا ہے، ملک کی عوام کو آن بورڈ لینا ہوتا ہے، پارلیمنٹ کو آن بورڈ لینا ہوتا ہے، اور پھر عسکری قیادت اور ان کی پوری فورس کو، کیونکہ یہ دہشت گردی کوئی معمولی نہیں ہے۔ ان کے پاس جو ہتھیار ہے، دنیا میں بڑے سے بڑی ایجنسی اور بڑے سے بڑا جو ہے نا فوج ان کو روک نہیں سکتی، اور وہ ہے خودکش حملے۔ تو خودکش حملے اب ہم بعض اوقات ہم کہتے ہیں کہ دیکھیں جی باجوڑ میں انٹیلیجنس فیلئر ہے، آپ بالکل کہہ سکتے ہیں ایک لحاظ سے انٹیلیجنس فیلئر ہے، لیکن اگر آپ ڈیپ جائیں تو شاید 30 قسم کے مختلف حملے ہونے تھے، ان میں سے شاید ایک ہو گیا اور 29 کو بچا لیا گیا۔ اب 29 کو جو بچا لیا گیا وہ آپ کو نظر نہیں آتا ہے، وہ ہمیں نظر نہیں آتا ہے، تو اس لحاظ سے ہمیں تو یہ نظر آتا ہے کہ جناب یہ پھوٹ گیا۔ تو یہ بھی ہم نے دیکھنا پڑتا ہے کہ جی ایک ایسے ملک میں جہاں موساد ہمارے پیچھے ہو، را ہمارے پیچھے ہو، کے جی بی ہو، MI6 ہو، اس کے علاوہ دنیا بھر کی جو افغانستان میں بیٹھے ہوئے اینٹی پاکستان ایلیمنٹس ہیں، داعش ہے، ٹی ٹی پی ہے، وہ الحرار ہے، پتہ نہیں کون کون سی، تو اس کے ساتھ پاکستان کا اتنا بڑا بارڈر ہے افغانستان کا، اور پھر پاکستان کے اندر موجود ان کمین گاہیں موجود ہیں، جس طرح بتایا گیا، میں نے آپ کو بتایا۔ پھر یہاں حکومتی لیول پر بھی سپورٹ مل جاتا ہے، جیسے میں نے بتایا کہ خود وزیر اعظم حکومت یعنی عمران خان کی اور اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کے چند لوگ اس کا حصہ بنے، اور پھر یہ آج جو بھی دہشت گردی ابھی پچھلی حکومت میں شروع ہوئی ہے اس کے ذمہ دار عمران خان اور وہ چند اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہیں۔ تو
قوم لڑتی ہے اور پھر بہت آسانی سے ان کو ہرایا جا سکتا ہے چاہے کتنی ہی بڑی طاقت ہو. اور یہ پاکستان کی فوج نے یہ ثابت کیا ہے کہ عوام کی سپورٹ میں اور اہم ترین پاکستان کی سیاسی جماعت کی سپورٹ اور حکومت کی ہوتی ہے تو انہوں نے وہ جنگ جیتی ہے جو گوریلا جنگ کہلاتی ہے، جس پہ رشیا ہار گیا، امریکہ ہار گیا، یورپی یونین ہار گیا ایسی جنگ ان کے خلاف، لیکن پاکستان نے یہ جنگ جیتی ہے. اور میں ایک اور بات بتا دوں اور بہت اوپن بتاتا ہوں کہ افغان طالبان نے جو یہ تمام جنگیں اتنی بڑی طاقتوں سے جیتی ہیں تو وہ جو یہ انداز اپناتے ہیں بعض اوقات مغروریت کا یا اکڑ کا، تو ان کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ اگر پاکستان کی ایجنسیز نے پاکستان نے ان کی مدد نہ کی ہوتی اور پاکستان کے اداروں نے ان کو سپورٹ نہ دیا ہوتا اور پاکستان میں ان کی ہیلپ نہ کی ہوتی تو ایک بڑی جنگ پاکستان نے ان کے ساتھ کھڑے ہو کے لڑی ہے. تو چنانچہ اگر وہ پاکستان نہ دیتے تو پھر وہ بڑی طاقتیں ان کو کچل کے رکھ دیتے. تو یہ ان کے جو لوگ چند بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں تو ان کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ وہ جنگیں انہوں نے اس طرح نہیں جیتی ہیں، اس میں بہت بڑے انٹیلیجنس شیئر اور بہت بڑی بڑی سپورٹ تھی، ایون پاکستان کے اندر ان کی سپورٹ تھی کیونکہ ظاہر ہے پاکستان اخلاقی طور پر اور لحاظ سے ان کو سپورٹ کر رہا تھا. تو پاکستان کی فوج، پاکستان کی قوم، پاکستان کے جو آپ کے سیاسی لوگ ہیں، پارلیمنٹ ہے، جب یہ ایک پلیٹ فارم پہ کھڑے ہوں گے تو یہ سارے دشمن بھی مل کے آ جائیں نا تو بھی ان کو مارا جا سکتا ہے. اتنا ماشاءاللہ پاکستانی فوج کو ان کے پاس ساری صلاحیت موجود ہے. بے شک بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب اس سے تھوڑا سا آگے چلتے ہیں. بہت بڑا انکشاف کیا ہے وزیر اعظم صاحب نے کہ 9 مئی کا جو واقعہ ہے اصل میں یہ واقعہ جنرل عاصم منیر کا تختہ الٹنے کے لیے کیا گیا تھا، جس میں ظاہر ہے وہ کامیاب نہیں ہو سکے. وزیر اعظم صاحب بات کر رہے ہیں تو ڈیفینیٹ ثبوتوں کے ساتھ بات کر رہے ہوں گے، لیکن اگر اس کے بعد دنیا کے کسی ملک میں یہ ہوا ہوتا تو وہ شخص جیل میں ہوتا، سلاحوں کے پیچھے ہوتا. لیکن وہ تو اگلے انتخابات کی تیاری کر رہا ہے، دوبارہ دوسری باری لینے کی تیاری کر رہا ہے، جو اتنی بڑی حرکت کر گیا. سر دیکھیے یہ کوئی انکشاف وزیر اعظم نے بہت بڑا نہیں کیا ہے، یہ مجھے بھی پتا تھا، آپ کو بھی پتا ہے، سب کو پتا ہے کہ یہ ایک بہت بڑی سازش ہوئی ہے جس میں پاکستان کی فوج، پاکستان کے سپہ سالار، پاکستان اس کی قومی سلامتی، اس کے خلاف بہت بڑی سازش ہے. لیکن بات وزنی اس لیے ہے، بات اہم اس لیے ہے کہ ملک کا وزیر اعظم کہہ رہا ہے یہ بات، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے کہ جب ملک کا وزیر اعظم یہ بات کر رہا ہو کہ جناب یہ جو کچھ بھی ہوا تھا 9 مئی کا واقعہ وہ ایک صرف دہشت گردی نہیں ہے بلکہ موجودہ پاکستان کے خلاف سازش ہے، پاکستان کی فوج کے خلاف سازش ہے، سپہ سالار کے خلاف سازش ہے. چنانچہ پاکستان کے خلاف سازش ہوئی تھی اور وہ اس بات کو بھی انہوں نے کہا کہ وہ ایسے ہی نہیں کہہ رہے، ظاہر ثبوت. اور وزیر اعظم اتنے بڑے پلیٹ فارم پہ کھڑے ہو کر کوئی میرے یا آپ کی طرح جو ہے نا میڈیا ٹاکس نہیں کر سکتا جب تک کہ اس کے پاس پروف نہ ہو، ثبوت نہ ہو. اور دیکھیں عسکری قیادت بھی یہ کہہ چکی ہے کہ ہمارے پاس سالڈ پروف موجود ہے، نہ تردید ثبوت ہے. حکومت پاکستان بھی کہہ چکی ہے ہمارے پاس نہ تردید ثبوت ہے. اور آپ تھوڑا سا نقشہ دیکھیے کہ جس زمانے میں یہ سب چیز ہو رہی تھی، اس زمانے میں جہاں 9 مئی کا واقعہ ہوا تھا اس سے پہلے یہ انداز دیا جا رہا تھا کہ جی فوج کے اندر بہت بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ آرمی چیف کے خلاف ہو گئے ہیں، فوج کے خلاف ہو گئے ہیں. اور پھر ایک ان کے یوٹیوبر اور ان کے جو آپ کے سوشل میڈیا میں تھی وہ چلا رہے تھے کہ جی آرمی چیف فلاں دورے میں ہے تو ان کو وہاں پر سیٹ کر دیا گیا ہے، روک دیا گیا ہے اور ان کو کہا گیا ہے کہ آپ پاکستان نہیں آ سکتے اور یہاں پر ٹیک اوور کر لیا. ایک طریقے سے پورا کا پورا پاکستان کے خلاف بغاوت سوشل میڈیا میں تیار کر دی گئی تھی. اور پھر 9 مئی کا واقعہ ہوا جس میں ریٹائرڈ فوجی جو ہیں وہ شامل تھے، ان کی فیملی شامل تھی، سرونگ کچھ لوگ شامل تھے، ان کی فیملی شامل تھے. بالکل صحیح کہا ہے جناب وزیر اعظم نے. اور یہ باتیں ہم تک بھی ہیں، آپ تک بھی ہے، لیکن اور یہ ایک بہت بڑی سازش تھی. موجودہ جو آپ کے فوج ہے بحیثیت ادارہ اور پاکستان، کیونکہ فوج ٹوٹتی، فوج میں بغاوت ہوتی تو یقیناً اس کا نقصان پاکستان کو پہنچتا. تو انہوں نے ڈائریکٹ حملہ کیا تھا فوج پہ اور فوج کے سپہ سالار پہ، اور سپہ سالار کو
उन्होंने एक तरीके से सैक कर दिया था और एक कमरे में बंद करवा दिया था और बाज़ाब्ता उसके खिलाफ ऐसा प्रोपेगेंडा चलाया था कि हर आदमी हमसे पूछता था कि क्या यार आसिम मुनीर साहब मौजूद हैं या उनको पकड़ लिया गया है, इतना खतरनाक। तो ये सब चीज़ कौन कर रहा था, जाहिर है। और अब तो ये बात साबित हो गई, खुद वजीर आजम ने कह दिया कि इसका सरगना जो है इमरान खान है। और अभी इमरान खान साहब 9 मई और तमाम उन केसेस में जो इस तरह के हुए हैं उसमें नामजद कर दिए गए और उन इदारों की तरफ से। अब इस पार्ट का दूसरा हिस्सा आपने जो पूछा है कि आया उनको सज़ा नहीं हुई और अभी तक बैठा है, देखिए इसकी 2-3 वजूहात हैं। मैं भी इस आपके साथ खड़े होकर ये इस बात को कहता हूँ कि क्यों नहीं इसकी सज़ा हुई है। आपको पता है कि जी कोर कमांडर फॉर्मेशन मीटिंग के बाद, जबकि ये बहुत बड़ी कोर कमांडर मीटिंग होती है, ये कोई मामूली नहीं होती है, इसमें तमाम जनरल्स और अहम पोस्ट के लोग भी शामिल होते हैं। उसका ISPR का स्टेटमेंट सुन लें कि हम मास्टरमाइंड को और मंसूबा साज को, उकसाने वालों को, दहशतगर्दों को, सहूलतकारों को किसी को नहीं बख्शेंगे। उनका आर्मी एक्ट के तहत उनको ट्रायल किया जाएगा। ये वाज़ेह तौर उन्होंने उस और बाज़ाब्ता तौर पे उन्होंने ये बयान दिया था। उसके बाद भी एक दफ़ा बयान देना पड़ा जब सुप्रीम कोर्ट में मौजूद सहूलतकारों ने उस केस को कि जी 9 मई की केस को सिविलियन को आर्मी कोर्ट में चलाया जाए या नहीं जाया जाए, पिटीशन भी दाखिल की गई और फौरी तौर पर उस पिटीशन को अंडर कस्टडी यानी अंडर डिस्कशन ले आया गया। हालांकि 1952 के आर्मी एक्ट में तरमीम 1967 में होती है और उसके बाद ये केस 1975 में अदालत में जाता है, 90s में जाता है, 2006 में जाता है ना, उसके बाद 2015 में भी आता है जब APS का वाकया हुआ था। तो उन तमाम में ये बात तय थी कि आर्मी कोर्ट के अंदर ट्रायल हुआ है और ये आईनी और कानूनी है और ये सिविलियन का ट्रायल बनता है और इस सिलसिले में रूल्स में सब चीज़ें मौजूद थी। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट हो, आर्मी एक्ट हो, 2D हो, 3-5 हो, उसमें सब मौजूद है। लेकिन आप देखें कि सुप्रीम कोर्ट में मौजूद सहूलतकारों ने एक बेंच बनाया और सवाल वो उठा रहे हैं जो ऑलरेडी मौजूद है। मसलन क्या आर्मी एक्ट के बाद सिविलियन को रिलीफ अपील करने का हक है? बिल्कुल है, ये तो फैसला पहले ही सुप्रीम कोर्ट दे चुकी है। क्या उनको वकील करने का हक है? बिल्कुल है। क्या वो जो है उनका फंडामेंटल राइट्स मुतासिर होता है? अरे फंडामेंटल राइट्स उस वक्त ब्लॉक हो जाता है जब फौजी तनसीबात पे हमला होता है। 2D पढ़े तो सवाल ये है कि एक ऐसा है, कुछ लोग जो सुप्रीम कोर्ट में बैठे हैं जिनको आर्मी एक्ट का नहीं पता, आर्मी एक्ट के बाद सुप्रीम कोर्ट में उनकी तरमीम का नहीं पता, सुप्रीम कोर्ट में मुख्तलिफ किस्म की जजमेंट का नहीं पता, सिर्फ इस मोहब्बत में कि इमरान खान साहब को इससे बचाया जाए उस केस को उठाया गया। फिर आर्मी ने ऑफिशियली एक बहुत बड़ा बयान दिया कि किसी को नहीं छोड़ेंगे। तो उसके बाद ताहुक्म सानी जो है वो केस आगे बढ़ गया। तो जब ऐसी सूरत हाल हो कि पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट में मौजूद जजेस इस किस्म की दहशतगर्दी में, जब काजी दहशतगर्दों को, मुल्क दुश्मनों को जो है वो सपोर्ट करेगा और उनकी सहूलतकारी करेगा, तो यकीनन मामलात जो है ना वो क्वेश्चनेबल है। क्योंकि इंटरनेशनल जो इस ताकतें हैं, जो पाकिस्तान दुश्मन ताकतें हैं, वो भी देख रही होती हैं। क्योंकि अगर अदालत ये कह दे कि ये गलत है तो उन्होंने ये नहीं देखना कि अदालत ने आईनी और कानूनी तौर पर गलत फैसला किया है। वो फौरन इंटरनेशनल कुव्वतें और इवन तो अब तो इसराइल भी डायरेक्ट इन्वॉल्व हुआ है। तो इस लिहाज से, और आप देख रहे होंगे आजकल शीला जैक्सन है, तो आपके वो जो डॉक्टर आसिफ महमूद है, तो जनाब उसके अलावा पूरी एक PTI के टीम जो है वो बाहर बैठकर पाकिस्तान के ऊपर सैंक्शन लगाने की बात कर रही है। वहां ये पूरा का पूरा सेनेटर और ये सारे लोग लगे हुए हैं इस सिलसिले में। तो कहने का मतलब है कि यहाँ से अगर सुप्रीम कोर्ट सहूलतकार कोई ऐसा फैसला देते हैं तो वहां पे इंटरनेशनली ये नहीं देखा जाएगा कि ये फैसला गलत है। वो ये देखेंगे कि जनाब पाकिस्तान में कानून के खिलाफ वर्जी करके आर्मी ने और हुकूमत ने जो है, तो इस बुनियादों पर जो है वो हुकूमत ने जो बहुत सारे लोगों को आर्मी के हवाले कर दिया है और उनका ट्रायल शुरू होने वाला है, उस मौके पे पिटीशन को मंगवा कर उसको सुना जाएगा। तो जाहिर है इन चीज़ों में जो है वो तवालत होगी, ये चीज़ें आगे जाएंगी। इन चीज़ों को हुकूमत नहीं रोक रही है, इन चीज़ों को फौज नहीं रोक रही है,
ان چیزوں کو روک رہے ہیں وہ سہولت کار جن کو وقت نے جو ہے وہ قانون اور آئین کا حکمران بنا دیا ہے، اور اس کا وہ فائدہ اٹھا کر ملک کے سب سے بڑے دہشت گرد کو، ملک کی سب سے بڑی دہشت گردی کو، بغاوت کو سہولت کاری کر رہے ہیں. تو اس موقع پہ ظاہر ڈیلے تو ہوگا. ڈلے ہونے کی وجہ آپ نے بڑی خوبصورت بتائی سے. ڈاکٹر صاحب، عمران خان صاحب کی اکثر لوگ کہتے ہیں جی خاصیت ہے کہ وہ جو ان پہ احسان کرتے ہیں